السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نئی نعت ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے. بالکل نیو نعت ایک مرتبہ پھر آنے والی ہے انشاءاللہ. اور یقیناً آپ لوگوں نے ملینز ویوز ہے اس کے, الحمدللہ بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اور بیک میں جو اس وقت چل رہا ہے کلام پارٹ 11 آ رہا ہے انشاءاللہ, 11th پارٹ ہے یہ. تو سرپرائز ناتواں بھی ایک ہمارے ساتھ, تو ڈویٹ ہے, ٹوگیدر ہے. تو ضرور سننا, ضرور سنیے گا, سننا نہ بھولیے گا. تو کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیں آپ کو یہ کلام کتنی جلدی مطلب آپ سننا چاہتے ہیں, یہ بھی بتا دیں. اور بیک میں چل رہا ہے کلام, تھوڑا سا اگر آپ کو سنا دیں تو سن کے ضرور اپنا فیڈ بیک کمنٹ میں دیجیے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار اپنے حبیب کے روزے پر حاضریوں کی سعادت عطا فرمائے. یہ کلام سن کر انشاءاللہ مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اور کب تک ریلیز کریں یہ بھی بتا دیجیے گا. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ, اپنا بہت خیال رکھیں.